अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू ज़िब ऑनलाइन। उम्मीद है कि आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे। आज की वीडियो में मैं आपको एक इंतहाई पावरफुल माजून बनाने का तरीका बताऊंगा। ये माजून जो है इसका सबसे बड़ा ये बेनिफिट है कि इसके अंदर ना तो किसी किस्म का कोई केमिकल इस्तेमाल होता है, ना ही किसी किस्म के कुश्ता जात इस्तेमाल होते हैं, क्योंकि अमूमन लोग कुश्ता जात से बहुत ज़्यादा घबराते हैं। इसलिए ये जो माजून है प्योर हर्बल है, ना तो इसके अंदर कोई किसी किस्म का केमिकल है और ना ही कुश्ता जात हैं, तो इसलिए बिल्कुल 100% ये सेफ़ है। तो इसके जो अज्ज़ा हैं वो थोड़े से एक्सपेंसिव ज़रूर हैं मगर बेहद बेनिफिशरी हैं। तो इस माजून का जो नाम है वो है माजून मुकव्वी ख़ासुल ख़ास। मर्दाना कमज़ोरी के लिए, किसी किस्म की मर्दाना कमज़ोरी हो, सख्ती से रिलेटेड हो, चाहे टाइमिंग से रिलेटेड हो या किसी भी जिस्मानी हो या फिर आसाबी हो, किसी भी किस्म की जो कमज़ोरी होती है, चाहे अज़ाए रईसा की हो, सब के लिए बहुत ही ज़्यादा ये फ़ायदेमंद साबित होता है। इसीलिए जो है ये किसी को भी इस्तेमाल करवाया जाए तो उसे इसका 100% रिज़ल्ट मिलता है। चाहे किसी किस्म का भी मसला हो, आप बेखौफ़ व ख़तर इसको इस्तेमाल करवा सकते हैं। सिर्फ़ ये जो है नाबालिग को या गैर शादीशुदा को आप नहीं इस्तेमाल करवा सकते। तो इस माजून के जो अज्ज़ा हैं वो मैं आपको बता देता हूँ और साथ में एंड पे लिख भी दूँगा। तो इसमें हमें चाहिए सतावर और गोंद कतीरा, ये हमें 10-10 ग्राम चाहिए। पान की जड़ चाहिए होगी 10 ग्राम, अस्कन नागूरी हमें चाहिए होगी 10 ग्राम। ये सारी चीज़ें आपने एक नंबर लेनी है। मूसली सफ़ेद हमें चाहिए होगी 20 ग्राम, इंडियन लेनी है ये आपने। इसके अलावा सालब मिस्री हमें चाहिए होगी 20 ग्राम और सालब पंजा हमें चाहिए होगा 30 ग्राम। अजवाइन खुरासानी हमें चाहिए होगी 10 ग्राम और सिंघाड़ा 10 ग्राम। कोरियन जिनसिंग लेनी है, ये भी 10 ग्राम। खरातीन मुसफ़ी हमें चाहिए होंगे 10 ग्राम। लौंग और दालचीनी हमें चाहिए होगी 10-10 ग्राम। मूसली स्याह हमें चाहिए होगी 50 ग्राम। इलायची खुर्द हमें चाहिए होगी 10 ग्राम। जलवतरी 10 ग्राम और अकरकरा 10 ग्राम। अकरकरा जो है ईरानी लेना है आपने, पाकिस्तानी इस्तेमाल नहीं करना। रेग माई हमें चाहिए होगी 10 ग्राम और जुंद बदस्तर चाहिए होगा 10 ग्राम। इसके अलावा ज़ाफ़रान हमें चाहिए होगा 3 ग्राम, ईरानी लेना है आपने। और सलाजीत लेनी है 1 नंबर 10 ग्राम। चांदी के वर्क हमें दरकार होंगे 20 अदद। अब ये सारी चीज़ें जो हैं इनको आपने एक जगह पर इकट्ठा कर लेना है, माँ सिवाय सलाजीत के। सलाजीत जो है वो शहद के अंदर मिक्स करके इस्तेमाल होगी, इसलिए जो बाकी अज्ज़ा हैं वो हमने इसके अंदर शामिल कर देने हैं और इनको हमने बिल्कुल बारीक ग्राइंड कर लेना है। इसका पाउडर जो है बिल्कुल बारीक होना चाहिए, अगर मोटा होगा तो उसके अंदर बाल वगैरह और मोटे मोटे दाने फील होंगे जो कि माजून के लिए बहुत ही बुरे लगते हैं। तो सारी चीज़ों को एक जगह इकट्ठा करके जब सफ़ूफ़ आपका बन जाए, तो चाहे तो आप इसके अंदर ज़ाफ़रान वैसे ही ऐड कर सकते हैं पिसाई के दौरान, या फिर इसको आप खरल के अंदर पीस कर भी इसके अंदर मिक्स कर सकते हैं। सारी चीज़ों का सफ़ूफ़ बनने के बाद फिर ज़ाफ़रान को खरल करके इसी सफ़ूफ़ के अंदर शामिल कर दिया जाएगा। और उसके बाद हमने एक कढ़ाई लेनी है, कोई भी बर्तन लेना है आपने, उसे चूल्हे पे चढ़ा देना है। उसके अंदर आपने शहद डालना है। शहद जो है इसके लिए हमें चाहिए होगा 800 ग्राम। तकरीबन 800 ग्राम से 900 ग्राम तक शहद इसके अंदर इस्तेमाल हो सकता है। शहद को हमने डालकर बर्तन में आग जलानी है। जब शहद गर्म होने लग जाए तो फिर हमने इसके अंदर सलाजीत को ऐड करना है। सलाजीत जो है 1 नंबर होनी चाहिए, तभी सही तरीके से ये काम करेगी और सही तरीके से ये मिक्स भी हो जाएगी। अगर 2 नंबर होगी या हल्की क्वालिटी की होगी तो ना तो उसका कोई ख़ास फ़ायदा होता है और ना ही जो है वो सही तरीके से उसके अंदर मिक्स होती है। तो कोई भी माजून बनाने के लिए, कोई भी मेडिसिन बनाने के लिए अज्ज़ा जो हैं 1 नंबर होने चाहिए। 1 नंबर अज्ज़ा महँगे ज़रूर आते हैं, मगर ये है कि उनकी इफ़ादियत सही होती है, इसका भरपूर फ़ायदा भी होता है आपको। तो सलाजीत को मिक्स करके हमने शहद के अंदर मिक्स कर देना है। शहद के अंदर जब मिक्स हो जाए अच्छे तरीके से तो हमने आग जो है वो बंद कर देनी है और जो हमने सफ़ूफ़ तैयार किया था वो सारा का सारा सफ़ूफ़ इस शहद के अंदर मिक्स कर देना है। शहद के अंदर डाल के इसे अच्छी तरह आपने हिलाना है तो ये मिक्स हो जाएगा। बस इसकी फुटकड़ियाँ वगैरह नहीं बननी चाहिए, सही तरीके से मिक्स होना चाहिए।
تو جب تک میں اس کے اندر مکس کرتا ہوں اس کو، آپ کو میں اس کے فوائد بتاتا چلوں کہ معجون جو ہے انتہائی مقوی ہے۔ مقوی کا مطلب ہے کہ یہ طاقت دینے والا ہے، عضو خاص کو بھی یہ طاقت دیتا ہے، جسم کو بھی طاقت دیتا ہے، اعصاب کو بھی طاقت دیتا ہے، اعضائے رئیسہ کو طاقت دیتا ہے۔ کسی قسم کی کمزوری ہو اعضائے رئیسہ کی تو وہ بھی دور کر دیتا ہے، اس کے علاوہ عضو خاص کی ہو وہ بھی دور کر دیتا ہے۔ مردانہ طور پر کسی قسم کی بھی کمزوری ہو تو اس کے لیے بہت زیادہ فائدہ مند ہوتا ہے۔ ایسے افراد جو کہ ہم بستری کرتے ہیں تو ان کا عضو خاص میں سے تھوڑا سا پانی آتا ہے، چند ایک قطرے آتے ہیں، اس کے بعد عضو خاص ڈھیلا ہو جاتا ہے، تو ان کے لیے یہ بہت ہی زیادہ مفید ہے۔ یہ معجون جو ہے یہ سختی کو برقرار رکھتا ہے، خون کو نفس کے اندر ہولڈ کر کے رکھتا ہے، جس کی وجہ سے سختی ٹوٹتی نہیں اور انسان کی جو ہے وہ ٹائمنگ بڑھ جاتی ہے، اس سے شہوت بھی بھرپور آتی ہے۔ ایسے افراد جن کا بیوی کے پاس جانے کو دل نہیں کرتا، بیوی کے پاس ایک دفعہ چلے جائیں تو ہفتہ بھر یا 2 ہفتے ان کا بالکل بیوی کے پاس جانے کو دل نہیں کرتا، کمزوری کی وجہ سے، منی کی کمی کی وجہ سے، رکت منی کی وجہ سے، وہ اگر اس کا استعمال کرتے ہیں تو ان کو اس سے بھرپور فائدہ ہوتا ہے۔ اس سے شہوت بھی بڑھتی ہے، انسان کا بار بار ہم بستری کرنے کو دل کرتا ہے۔ ایسے افراد جو کہ کہتے ہیں کہ ایک دفعہ ہم بستری کرنے کے بعد ہمارا دوسری دفعہ دل نہیں کرتا، ان کو تو میں ویسے بھی منع کرتا ہوں کہ ایک دفعہ ہم بستری کرنے کے بعد آپ دوبارہ نہ کیا کریں، مگر ایسے افراد جو کہ اس کے شوقین ہیں تو وہ اگر اس کا استعمال کرتے ہیں تو دوبارہ ہم بستری کر سکتے ہیں وہ اس کی بدولت۔ اس کے علاوہ یہ منی کی پیداوار کو بڑھاتا ہے، منی کو پیدا بھی کرتا ہے، منی کو گاڑھا بھی کرتا ہے، سپرم کاؤنٹ کو یہ پورا کرتا ہے۔ ایسے افراد جنہیں سپرم کاؤنٹ کی کمی کا مسئلہ ہوتا ہے، سپرم کی مقدار ان کے منی میں کم ہوتی ہے، تو اس کو بڑھا کر یہ پورا کر دیتا ہے، جس کی بدولت وہ اولاد کے قابل ہو جاتے ہیں۔ کچھ افراد بار بار سوال پوچھتے ہیں کہ کوئی ایسا معجون بتا دیں جو کہ ہم بستری سے پہلے استعمال کریں، جس کے استعمال سے شہوت بھی پیدا ہو، انتشار بھی پیدا ہو اور ٹائمنگ بھی وقتی طور پر بڑھ جائے۔ تو وہ لوگ یہ معجون بے خوف و خطر استعمال کر سکتے ہیں۔ 1 چائے کا چمچ نیم گرم دودھ کے ساتھ اگر آپ اس کو استعمال کریں وقت خاص سے 1 گھنٹہ پہلے، تو یہ وقتی طور پر شہوت بھی پیدا کر دے گا، سختی بھی پیدا کر دے گا اور اس کے علاوہ ٹائمنگ کو بھی انکریز کر دے گا۔ ایسے افراد جو کہ بالکل ہی اپنے آپ کو نامرد سمجھتے ہیں، جن کو ایسا لگتا ہے کہ ان کا کوئی علاج نہیں ہو سکتا کسی قسم کی دوا سے، تو ایک دفعہ یہ معجون لازمی ٹرائی کریں، انشاءاللہ بہت ہی زیادہ فائدہ ہوگا۔ معجون جب آپ کی ٹھنڈی ہو جائے بالکل، تو اس کے اندر ہم نے کیا کرنا ہے کہ سوڈیم بینزویٹ اس میں شامل کرنا ہے 1 گرام، اور اس کے بعد ہم نے جو چاندی کے ورق ہیں وہ سارے اس کے اندر مکس کر دینے ہیں۔ چاندی کے ورق جو ہیں خالص ہونے چاہیے، 1 نمبر ہونے چاہیے، اگر 2 نمبر ہوں گے تو وہ اس کے اندر موٹے موٹے سے رہ جاتے ہیں، ایلومینیم کے جیسے کہ عموماً بازار میں ملتے ہیں، جو کہ بہت ہی زیادہ عجیب فیل ہوتے ہیں، منہ میں وہ چپک جاتے ہیں، دانتوں کے ساتھ چپک جاتے ہیں، تو وہ بہت ہی برے محسوس ہوتے ہیں۔ تو اس لیے کوئی بھی جو اجزاء ہیں اس کے سارے 1 نمبر ہونے چاہیے، اجزاء 1 نمبر ہوں گے تبھی بھرپور اس کا فائدہ ہوگا۔ میرا اس طرح کی ویڈیو بنانے کا مقصد یہ ہوتا ہے تاکہ آپ کو معجون بنانے کا صحیح طریقہ پتہ چل سکے، صحیح اجزاء کا پتہ چل سکے، تاکہ آپ خود معجون تیار کر سکیں۔ اب کچھ ایسے افراد ہوتے ہیں جو کہ کہتے ہیں کہ یہ معجون جو ہیں بہت زیادہ مہنگے بنتے ہیں، اس کے اجزاء جو ہے بہت زیادہ مہنگے ہیں، ہم افورڈ نہیں کر سکتے۔ تو میرا ان کو یہی مشورہ ہوتا ہے کہ آپ پیسے جمع کر کے معجون تیار کر لیں، کیونکہ آپ کی جو گھر والی ہے وہ آپ کی ذمہ داری ہے، اس کے بھی کچھ خواب ہوتے ہیں، اس کی بھی کچھ ضروریات ہوتی ہیں جن کو پورا کرنا آپ کے لیے بہتر ہوگا۔ کیونکہ جو ہے گاڑی جو ہے اس کے اگر سارے پہیے صحیح طریقے سے ورک کر رہے ہوں تبھی وہ صحیح طریقے سے چلتی ہے۔ انسان جو ہے مختلف چیزوں پہ، اپنے موبائل پہ، اپنے سامان پہ، کئی چیزوں پہ بہت زیادہ پیسے خرچ کرتا ہے، تو اگر اپنی ذات پہ تھوڑے پیسے خرچ کر لے تو اس کے لیے وہ بینیفیشری ثابت ہو سکتا ہے۔ اس لیے میرا یہی مشورہ ہوتا ہے کہ سال میں کچھ پیسے آپ جمع کر کے کوئی ایک آدھا معجون طاقت والا بنا کے استعمال کر لیا کریں، تاکہ آپ کو مردانہ اور جسمانی کمزوری نہ ہو سکے۔ تو یہ چاندی کے ورق جو ہیں سارے اس کے اندر مکس کر کے ہمارا جو ہے معجون بالکل ریڈی ہو جائے گا۔ اس کا طریقہ جو استعمال ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ اگر آپ شادی شدہ ہیں اور ایج آپ کی ہے 40 سال سے ابو، تو آپ کو 1 چائے کا چمچ استعمال کرنا چاہیے نیم گرم دودھ کے ساتھ رات کو سونے سے پہلے، مگر اس میں یہ دھیان رکھا جائے کہ کھانا آپ نے 2 گھنٹے پہلے کھا لینا ہے معجون کو کھانے سے۔ اور اگر آپ کی عمر 30 سے 40 کے درمیان ہے تو آپ آدھا چائے کا چمچ استعمال کریں نیم گرم دودھ کے ساتھ، اور اگر آپ کی عمر 20 سے 30 کے درمیان ہے تو پھر آپ کو چوتھائی چائے کا چمچ استعمال کرنا پڑے گا
نیم گرم دودھ کے ساتھ۔ ایسے افراد جو کہ 20 سال کی عمر سے کم ہیں ان کو میں بالکل یہ ریکمینڈ نہیں کرتا، وہ بالکل بھی استعمال نہ کریں کیونکہ یہ بہت ہی زیادہ پاورفل ہے، ان کے لیے نقصان دہ ثابت ہو سکتا ہے۔ امید ہے کہ آج کی ویڈیو آپ کے بہت کام آئے گی۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، اور نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے خدا حافظ۔